खाई पूरा टंगमर्ग के लुको तरफ महकमे सेहतस खिलाफ नाराजगी हुंद इजहार तबी मरकजस मज तबी अमल कमी सत लुकन मुश्किलात फरहामा शुपियनस मज सड़कन हिज खस्त हाली सत आवाम परेशान बार बार हुकामन हिज नोटिस मज अन्न बावजूद लुकन हिज मंग नजरअंदाज गुंड कमाल कपवरिस मज नारुक वारदात गवर्नमेंट मिडल स्कूल नारभुज मकामी लुको तो फायर सर्विस अमल तरफ नारस पे काबू त्रावनस मज कामयाब तो पेश खबरन हिंस तफसील अफगानिस्तानस मज अबूरी हुकूमत तश्कील दिन पत योदवे मुख्तलिफ मुल्कों तरफ मुख्तलिफ बयान ब्रोह कुन आय तत आज रूसिक कौमी सलामती मशीर तो भारतीय कौमी सलामती मशीरस दरमियान नई दिल्ली मज मीटिंग मुनक़द सपजम यथ दौरान अफगानिस्तान किस मौजूद सूरत हालस पे कथन दलाव दिन करीब अकिस घंटस ताम जारी रोजन वाजन मीटिंग मज आव अफगानिस्तानस मज इन वाजन तब्दीली तो मुस्तकबिल किस पस मंजरस पे कथ कर रूसी NSA सुंद भारतीय दौरस दौरान आय वज़ीर खारजा जयशंकर तो वज़ीर आज़म सत मुलाकात कर यथ दौरान बाहमी ताल्लुकात अफगानिस्तान मौजूद हालातन पे कथ आय कर मज़ीद तफसीलात दिवन रहमत कलीम। अफ़गानिस्तान में एक तरफ जहां नौमुंतखब वज़रा अपना कलमदान संभाल रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब आज दिल्ली में गहमा गहमी तेज़ रही। मुद्दा अफ़गानिस्तान रहा। अफ़गानिस्तान के मुद्दे पर बात करने के लिए रूस के कौमी सलामती के मुशीर निकोलाई पेत्रुशेव आए, बाज़ाब्ता तौर पर एक वफ़द को साथ लाया। उस वफ़द की मुलाकात हिंदुस्तान के कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल के साथ हुई। मुलाकात के दौरान अफ़गानिस्तान के मुद्दे पर कई हवालों से बात हुई। पहली बात सीधे तौर पर यह है कि तालिबान जो तब्दील हुआ है या नहीं, इसकी सच्चाई क्या है। अफ़गानिस्तान में आने वाली तब्दीली के पेश नज़र जो ख़तरात हैं, अंदेशे हैं, उन तमाम अंदेशों और ख़तरात को लेकर के हिंदुस्तान और रूस एक प्लेटफॉर्म पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ मुज़ाकरात के दौरान ये भी बात निकल कर आई कि पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि अफगानिस्तान की सरजमीन को कोई दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न करे। एक तरफ जहां तालिबान की अपनी जिम्मेदारी है, वहीं पाकिस्तान की भी जिम्मेदारी है कि वो अपनी जिम्मेदारी को अदा करे और पाकिस्तान की सरजमीन को किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल न किया जाए। हिंदुस्तान और रूस के दरमियान अफगानिस्तान के मुद्दे पर जो बात हुई है, वो सीधे तौर पर बात यह थी कि आने वाले दिनों में अगर तब्दीली होती है तो अफगानिस्तान के मसले पर हिंदुस्तान और रूस एक फैसले के साथ रहेगा। और 24 अगस्त को जो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने व्लादिमीर पुतिन को फ़ोन करके बात की थी, उस बात के बाद ये मुज़ाकरात तय किया गया था कि हिंदुस्तान और रूस के कौमी सलामती के मुशीरान बैठकर एक नया मेकानिज़म तैयार करेंगे, नया रोड मैप तैयार करेंगे। और उसी मेकानिज़म और उसी हिकमत अमली के लिए आज दिल्ली में एक आला सतही मीटिंग हुई रूसी कौमी सलामती के मुशीर के साथ। और रूसी कौमी सलामती के मुशीर ने वज़ीर खारजा से भी मुलाकात की और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की। मुद्दा सिर्फ एक था, अफ़गानिस्तान, और बात भी सिर्फ एक थी, मसला अफ़गानिस्तान। कैमरामैन कन्हैया सिंह के साथ रहमत कलीम, गुलिस्तान न्यूज़। नेशनल कॉन्फ्रेंस सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला वोन जम्मू कशीर हुंद खसूसी दर्जे दफा 375 के बहाली बापत रोजन तिहज कोशिश जारी ये जन इन वालन असम्बली इंतखाबन मज पार्टी भरपूर हिस्सा। अफगानिस्तान अबूरी हुकूमत हवाले वो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला उम्मीद तिम करन बेहतर हुकूमत तो इंसानी हकूकन हुंद तहफ़ुज़ बनाउन यकीनी यी ये जन हमसाय मुल्कन सती बेहतर ताल्लुकात बनाने बापत कोशिश करना। मैं जानता नहीं हूँ कब होंगे, मगर नेशनल कॉन्फ्रेंस इलेक्शन से दूर नहीं रहेगी। हमने इलेक्शन लड़ना है और इंशाल्लाह ज़रूर लड़ेंगे। सर, स्टेटहुड की बात आपने की तो देखिए, जहाँ तक स्टेटहुड है और जहाँ तक 370 का मामला है, 35A का मामला है, हम तो उसमें डटे हुए हैं। उसमें हम में कोई शिगाफ नहीं आया है उसमें, और इंशाल्लाह एक दिन उसको ज़रूर कामयाबी से लेंगे। अफ़गानिस्तान एक अलग मुल्क है और उन्हें अब उस मुल्क को संभालना जो वहाँ पे आए हैं। मैं ये उम्मीद करूँगा कि वो इंसाफ हर एक से करेंगे और एक अच्छी हुकूमत चलाएंगे जिसमें वो इंसानी हकूक़ को मद्देनज़र रखेंगे और इस्लामी उसूल पे चलाएंगे। मैं साथ साथ ये भी कहूँगा कि उन्हें कोशिश करनी चाहिए हर मुल्क के साथ अपने दोस्ताना ताल्लुक़ पैदा करने।
PDP صدر محبوبہ مفتی طالبان حکومت پہ کت کران ورمت یدوے طالبان اسلامی قانون مطابق حکومت یژھان کریں یت مز پریت اکس پن حقوقی فراہم کرنے تیلی بن یہ دنیا خاطر اخ مثال تو پریت کان ملک یھ طالبان حکومت ست تعلقات تھاوی. ایسا کچھ نہیں ہے. PAGD بنی ہے کسی خاص مقصد کے لیے, بڑے مقصد کے لیے, 370 اور 35 کو ریسٹور کرنے کے لیے. اس کے علاوہ تمام جماعتوں جو اس PAGD میں ہیں ان کے اپنے اپنے ایجنڈے ہیں اور اس پہ وہ کام کرتی ہیں, تو ہر ایک کا اپنا اپنا ریئیکشن ہوگا اس پہ. کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ طالبان ایک حقیقت بن کے سامنے آ رہا ہے اور ان کو چاہیے کہ جو ان کی جو پہلی باری میں ان کی جو امیج بنی ہے وہ بہت ہی انسانوں کے خلاف تھی, ہیومینیٹیرین رائٹس کے خلاف تھی, اور اب کی بار اگر وہ آئے ہیں اور حکومت کرنا چاہتے ہیں افغانستان میں تو انہوں نے واقعی جو اسلامی جو شریعہ جو کہتا ہے اصلی, یہ نہیں جو وہ کہتے ہیں جو ہمارے قرآن شریف میں ہے جس میں عورتوں کی حقوق ہیں, عورتوں کے رائٹس ہیں, بچوں کے رائٹس ہیں, بوڑھوں کے رائٹس ہیں, اور کس طرح گورن کرنا چاہیے جو مدینے کا ہمارا ماڈل رہا ہے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو اگر وہ واقعی اس پہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو مجھے لگتا ہے وہ دنیا کے لیے ایک مثال بن سکتے ہیں اگر وہ اس پہ عمل کریں گے, اور تبھی دنیا کی جو کنٹریز ہیں ان کے ساتھ اپنا کاروبار کر سکتی ہیں. اگر انہوں نے خدا نخواستہ جو 90s میں انہوں نے اپنا ایک طریقہ کار اپنایا تھا اگر اس کو اپناتے ہیں تو پھر ساری دنیا کے لیے نہیں, خاص کر افغانستان کے لوگوں کے لیے بہت مشکل ہوتی ہے. دیکھیے پہلے تو مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی ہے کہ جو باہر سے کمیٹیز آتی ہیں, پارلیمنٹیرینز آتے ہیں, منسٹر آتے ہیں, ان کو جگہ جگہ لے کے چلے جاتے ہیں یہ دکھانے کے لیے جموں کشمیر میں سب نارمل ہے. جب ہم جیسے لوگ اور یا خاص کر جو DDC ممبر ہے جو پچھلے 9 مہینے سے ان کو بند کیا ہوا ہے اور ان کو کہتے ہیں اگر آپ باہر جاؤ گی تو آپ کو خطرہ ہے, پہلے تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی ہے. تو جنہوں نے کہا کہ اسٹیٹ ہوڈ ملنا چاہیے, دوسری چیزیں ملنی چاہیے, یہ تو ان کا کہنا ہے, اس میں کیا کمنٹ. کسانوں طرف یدوے کرنالس مز احتجاجی دھرنے جاری تتہ زراعت وزیر سند طرف ون آمت MSP حوالہ کسانن مز غلط فہمی پید کرنے, تو یپور سابق وزیر اعلیٰ ہریانہ بھوپندر سنگھ کھوڑا سند طرف ون آمت کسانن ہند احتجاج کسان یونین طرف کرنے نہ کہ کن سیاسی جماعتوں طرف, تو یل زن MSP حوالہ چھن سرکار سنجیدگی ہند مظاہر کرن. کوئی نقصان نہیں ہے اور جو چل رہا ہے سارا پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے. نہیں, اس بات سے میں سہمت نہیں ہوں, پولیٹیکلی موٹیویٹڈ نہیں ہے. ان کا جو آندولن چل رہا ہے وہ کسان یونین, کسان نیتا, کسان سنگھن چلا رہے ہیں. کوئی بھی راجنیتک دل اس کا نیترتو نہیں کر رہا ہے. ان کی مانگ کے حق میں ہے, ساری راجنیتک دل ہیں, کانگریس بھی ہے, ہم بھی ہوں, کیونکہ جو نئے قانون بنے ہیں ان میں کسان مانگ رہا MSP گارنٹی. کیونکہ آج MSP میں ہریانہ میں آپ جا کے دیکھو, منڈیوں میں جا کے دیکھو, اب یہاں تو دلی میں بیٹھے بات کر رہے ہو, وہاں MSP بھی نہیں مل رہی. تو کسان کو تکلیف ہے, جو لاگت بڑھ رہی ہے, آمدنی گھٹ رہی ہے. تو اگر کسان کو سنتشٹ کیا جائے تو اب کیندر سرکار سے بھی یہی میں نے کہا بھائی اب جو ہے ترنت جو ہے وارتالاپ شروع کرے کسانوں سے. اب یہ وچاروں سے تو بھائی سمادھان تو یہ نکلتا ہے, آدان پردان اور پھر سمادھان جبھی تو نکلے گا. کہ سیزن کی جو فصلوں کا نیونتم سمرتھن مول ہے سرکار نے گھوشت کر دیا ہے اور کافی سمے پورو کر دیا ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ اس کے پرکاش میں کسان اپنا اتپادن کریں گے اور سرکار جو خرید کی پرکریا ہے اس کے انوسار اپارجن کرے گی اور اس کا لابھ کسانوں کو ملے گا. سامانیہ طور پر آپ سب نے انوبھو کیا ہوگا کہ کچھ لوگ ایسا بھرم پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ MSP سماپت ہو جائے گی, لیکن پردھان منتری نریندر مودی جی کی کسانوں کے پرتی پرتبدھتا ہے اور ہمیشہ رہے گی. پردھان منتری جی نے آشوست کیا ہے MSP تھی, ہے اور رہے گی, اور لگاتار کرشی سدھار قانون آنے کے بعد بھی MSP کی در بڑھ رہی ہے, اتپادن بڑھ رہا ہے اور MSP پر خرید بڑھ رہی ہے. اس میں کسی کے من میں کوئی شنکا نہیں ہونی چاہیے.
سرحدی ضلع پونچھس مز پولیس تو فوجن مشترکہ کاروٲیی دوران 3 ملٹنٹ گرفتار کرمت یتھ دوران گرفتار کرنے آمتن ملٹنٹن نش ہتھیار تہ برآمد کرنے آمت پولیسک ون کرنی علاقس مز تلاشی دوران اخ ملٹنٹ گرفتار کرنے آمت یمہ پتہ تلاشی دوران تمس نش 2 پستول 4 گرینیڈ تو میگزین برآمد سپدمت یل زن پرژھ غٲر کرنے پتہ بیٚیہِ 2 ملٹنٹ گرفتار کرنے آمت. ڈسٹرکٹ پولیس پونچھ اور یہاں کی سیکیورٹی فورسز نے آرمی کے ساتھ مل کے ہم لوگوں نے ایک سرچ آپریشن لانچ کیا تھا کیرنی سیکٹر میں. تو وہاں پہ ایک جہانگیر احمد نامی ایک شخص کو پکڑا گیا. اس کے پاس سے 2 پستول 100 راؤنڈ اور 4 میگزینس یہ ریکور ہوئی. اس کے بعد ہم نے فردر اس کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کی, اس کے ساتھ انویسٹیگیٹ کیا تو اس میں فردر چیزیں اور سامنے آئی. اس کے انکشاف پہ ہم نے 2 لوگوں کو اور پوچھ تاچھ کے لیے اٹھایا ہے. اس میں ایک بشارت خان ہے اور ایک شراز ہے, یہ دونوں لوگ سرن کوٹ کے ہیں. باقی اس کیس میں انڈر ریلیونٹ سیکشن آف لا FIR لگا کے تو ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. اس میں چانسز لگتے ہیں کہ یہ اس کے لنکیجز اور بھی آگے ہوں گے. جو انویسٹیگیشن بڑھے گی وہ سامنے آ جائیں گے. کہ جو انیشیل ہمیں ان کے کچھ چیزوں سے پتہ چلا ہے وہ ہے جموں کشمیر غزنفی فورس نام کی. تو ان لوگوں کا فی الحال جو ٹارگٹ ہے جو ابھی تک ہم نے ان سے پوچھ تاچھ کی ہے ان کا وہ پونچھ ڈسٹرکٹ میں ملیٹنسی کو ریوائیو کرنے کے لیے یہ لوگ کام کر رہے ہیں. ناظرین کوشر خبر نامہ جاری یہ نمو تجارتی وقت.